مسجد نبوی کرا ہے. ویڈیو چلتے ہوئے اسٹاپ نہیں ہوتی ہے کہاں ہوتی ہے؟ ختم ہو جائے گی. بالکل دروازے کے اندر تک کے ہوٹل بنے ہوئے ہیں. جگہ ٹی وی میں دیکھتے ہیں بڑی بڑی چھتریاں لگی ہوئی ہیں ریئل میں دیکھتے ہیں. کیا ہوٹل کے اندر سے آتے ہیں گے یہاں آ کے نکلتے ہیں؟ ہوٹل کا دروازہ لکھا ہوا ہے بس یہاں سے آگے. Thank you.
Thank you.
حرك يا شيخ. يلا يا شيخ. يلا يا ضيف الرحمن، يلا يلا يلا، جزاك الله خير. Allez, allez, allez.